أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم حضرات و خواتین اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ آج کے اس درس میں ہم شریک ہیں اور ہمارا یہ درس ہر ہفتہ ہوتا ہے اور ہم لوگ کچھ باتیں سنتے اور سناتے ہیں تاکہ اس سے ہم دین کا علم حاصل کریں اور آج جو موضوع ہمارے ساتھ ہے وہ ظلم کے عنوان سے ہے کہ جہاں کہیں ظلم ہوتا ہے تو اسلام کا اس بارے میں کیا موقف ہے اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے اسلام ہمیں کیا حکم دیتا ہے کہ اس ہونے والے ظلم کا جواب ہم کیسے دیں اس ظلم کو ہم کیسے دیکھیں اور جاہلیت کا ایک نعرہ تھا انصر اخاک ظالما او مظلوما اور اس کی حیثیت الگ تھی کہ تمہارے بھائی کی مدد کرو بھلے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو دونوں حالتوں میں مدد کرو لیکن جب اسلام آیا تو اسلام نے اس کے تصحیح المفاہیم یعنی اسلام نے اس کی صحیح سمجھ عطا کی کہ ظالم کی مدد ایسے کریں کہ اسے ظلم سے روکیں ظلم سے روکیں تو ظلم سے روکنا یہ اسلام کی آواز ہے تو سب سے پہلے قرآن مجید کی چند آیتیں ہمارے ساتھ ہیں اسی سے ہم اپنی بات کا آغاز کرتے ہیں سورۃ الانبیاء آیت نمبر 47 وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِّنْ خَرْدَلٍ أَتَيْنَا بِهَا وَكَفَى بِنَا حَاسِبِينَ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ ہم لوگ ترازو رکھیں گے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے ترازو رکھا جائے گا یہ کیسا دن جو ہمارے ایمان کے ارکان میں شامل ہے آخرت کا دن اس دن پر میرا اور آپ کا ایمان ہونا چاہیے کیوں جنید بھائی آخرت کی دن کو تو ہم مانتے ہیں اور آخرت کا دن ایسا دن ہے جب ہم اپنے قبروں سے اٹھائے جائیں گے کانہم جرادم منتشر یہ ٹڈی دل فوج کی طرح اپنے قبروں سے اٹھیں گے حفاتن عراتن بالکل ننگے بدن ہوں گے پاؤں میں چپل نہیں ہوں گے اور پھر غیر مختون ہوں گے وہ اٹھا کر کھڑا کیے جائیں گے یہ وقت ہوگا جب اللہ سبحانہ وتعالی حساب لینے کے لیے آئیں گے آٹھ فرشتے اللہ تعالیٰ کے عرش کو اٹھائے ہوئے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی بندوں کا حساب لینے کے لیے آئے ہیں میں اور آپ ایسے میدان میں ٹھہرے ہیں جہاں کوئی سایہ نہیں ہے بالکل مسطح زمین ہے ایسے زمین پر اللہ تعالیٰ کے پاس ایک برج ہے جس کو کہا قنطرۃ المظالم قنطرۃ المظالم یہ ایسا برج ہے جہاں سارے لوگوں کو کھڑا کیا جائے گا جس جو بھی اس میں سے ظالم ہوگا یا مظلوم ہوگا کسی نے کسی پر ظلم کیا ہوگا جب تک ان کا فیصلہ وہاں نہیں ہو جاتا وہاں سے وہ آگے نہیں بڑھیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لئے فرمایا کہ سینگ والی بکری نے اگر بے سینگ بکری کو اگر سینگ ماری ہے تو اس کا بدلہ اس سینگ والی بکری سے دلایا جائے گا بات سمجھنے اور سوچنے کی یہ ہے کہ جب اللہ ان بکریوں کو چھوڑ دیں گے ان بکریوں کی گرفت کریں گے ان سے ان کا بدلہ دلائیں گے تو کیا آپ کو مجھے چھوڑ دیں گے
क्या इदरीस भाई हमको तो नहीं छोड़ेंगे। बहरहाल इसकी नौयत जुल्म की हसासियत और उसकी अहमियत को समझने के लिए इतना काफ़ी है कि एक औरत सिर्फ एक बिल्ली की वजह से उस पर जुल्म करने की वजह से जहन्नम में डाल दी जाती है। जब बिल्ली के साथ ये इंसाफ है तो ऐसे इंसानी जिस्म जिनको किसी मजहब की बुनियाद पर किसी खास मजहब की वजह से उसका खून बहाया जा रहा हो, मरने के बाद उसकी लाश पर दंगा मचाया जा रहा हो, मरने के बाद उसकी मैयत पर लाठियां बरसाई जा रही हों और उसके ऊपर कोई आदमी नाच कूद रहा हो, क्या अल्लाह इस पर पकड़ धकड़ नहीं करेगा? जरूर पूछी होगी, अल्लाह ताला जरूर पूछेंगे, अल्लाह ताला इन लोगों से बदला लेंगे। तो ये आयतें हमारे साथ थी। पहली आयत मैंने कहा सूरतुल अंबिया आयत नंबर 47। एक दूसरी आयत हमारे साथ है मौज़िअल किताब फतरल मुजरिमीन मुशफिकीन मिम्मा फी, जिस दिन नाम अमाल रखा जाएगा तो ये जो मुजरिम हैं वो सारे के सारे डरे हुए सहमे हुए होंगे और कहेंगे माली हादल किताब, अरे कैसा नाम अमाल है, ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा वा वजदु मा अमिलु हाज़िरा वला यज़लिमु रब्बुका अहदा। अरे सारे गुना इसमें हैं, कोई छोटा कोई बड़ा गुना छोड़ा नहीं गया है, तो अल्लाह ताला हर जुल्म का बदला लेगा। ये बात सबसे पहले हम अपने दिमाग में बिठा लें। कोई हमारा किया हुआ काम, किसी को हमने तमाचा भी मारा है तो उसका हिसाब हमको अल्लाह ताला के पास देना होगा। इसीलिए मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना ज़ुल्म ज़ुल्मात यौमल क़ियामा, ज़ुल्म क़ियामत की तारीकियों में से है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया या इबादी, हदीस कुदसी में कहा या इबादी, ऐ मेरे बंदो इन्नी हर्रमतु ज़ुल्म अला नफ्सी, मैंने अपने आप पर जुल्म को हराम कर लिया है। तुम आपस में एक दूसरे पर जुल्म ना करो, आपस में एक दूसरे पर जुल्म ना करो। वमा रब्बुका बिज़ल्लामिल लिलअबीद, अल्लाह ताला बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं है। तो जुल्म जिसके बारे में कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को यमन का गवर्नर बनाकर भेजा तो क्या नसीहत की, इत्तकी दावत अल मज़लूम, ऐ मुआज़ मज़लूम की बददुआ से बचो, किसी पर ज़ुल्म न करो। फ़इन्नहु लैसा बैनहा व बैन अल्लाह हिजाब, इसलिए कि मज़लूम की बददुआ और अल्लाह के बीच में कोई पर्दा नहीं होता। मज़लूम के दिल से आह निकलती है तो अर्शे बरी तक जाती है और अल्लाह ताला का वादा है वइज्जती व जलाली, मेरे इज्जत की कसम मेरे जलाल की कसम, लअंसुरन्नका वलो बअद हीन, मैं कुछ देर बाद ही सही, कुछ सालों के बाद ही सही मैं तेरी मदद करके रहूंगा। ये अल्लाह का वादा है। हमको देखने में लगता है, हम लोगों ने हाल में देखा बहुत सारे मवालिम मुसलमानों पर हुए, लेकिन अभी चंद दिनों पहले जो हमने देखा कि जहां लोग 50 साल से रहते थे, जिन घरों में लोग क्या करते थे 50 साल से रहते थे, उनके पास ऐसी दस्तावेजात थी जिससे वो साबित कर सके कि हम इस मुल्क के हैं, इस मुल्क के हैं। यह साबित करने के लिए आपको एक आईडी काफी है। वो जमीन ऐसी थी जहां हुकूमत ने उनके मकानात बनाए, हुकूमत के खर्चे पर मकानात बनाकर दिए गए, हुकूमत ने माना कि ये लोग इस जमीन के मालिक हैं, लेकिन रातों रात भारी फौज के साथ नहत्ते ऐसे मुसलमान जिनके जिस्मों पर सिर्फ एक लुंगी है, एक लुंगी है, न बच्चों पर रहम किया, न बूढ़ों पर, न जो चल सकते हैं मासूम शीरखार बच्चे, उनके घर ढा दिए गए और उनको लाठियां उन पर बरसाई गईं और दो अफराद को गोलियों से छलनी कर दिया गया।
सिर्फ किस वजह से कि वो क्या पढ़ते हैं, कलिमा पढ़ते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, उसी कलिमे के लिए वो सताए गए। सारी दुनिया जानती है कि ये सिर्फ मुसलमान होने की वजह से उन्हें सताया गया, और 50 साल से जिनकी मिल्कियत, जमीनों की मिल्कियत के कागजात उनके नाम पर हैं और जिनके पास दस्तावेजात हैं, फिर भी वो उस जमीन के मालिक नहीं है। और फिर ले जाकर ऐसी जगह रखा गया जहां कोई सहूलत नहीं, ना कोई खाने पीने का बंदोबस्त है, ना उनके लिए टॉयलेट का इंतजाम है, ना ऊपर कोई छत है। ऐसी जमीन में ले जाकर उन्हें रखा गया सिर्फ इस वजह से कि वो मुसलमान है। यह जुल्म है, अल्लाह ताला इसकी जरूर उनसे गिरफ्त करेंगे, अल्लाह ताला जरूर पूछेंगे। इसीलिए अल्लाह ताला, लेकिन अल्लाह ताला का वादा है, वइज्जती वजलाली, मेरे इज्जत की कसम, मेरे जलाल की कसम, मैं उसकी मदद करके रहूंगा। लानसुरन्नक वलो बाद हीन, थोड़ा वक्त लग सकता है, हमको जल्दबाजी नहीं दिखानी चाहिए, लेकिन अल्लाह का वादा है थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन अल्लाह ताला इंतकाम लेकर रहेंगे। लेकिन हमारे ताल्लुक से अल्लाह का क्या हुक्म है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, मन कानत लहू मज़लमतुन लिअखी, मन कानत लहू मज़लमतुन लिअखी मिन अर्ज़िही औ शै फलयतहल्लहु मिन्हु अल्यौम क़ब्ल अन ला यकून दीनारन वला दिरहम। अगर कोई किसी पर किसी ने जुल्म किया है, हम में से किसी ने किसी पर जुल्म किया है, कैसे जुल्म करते हैं, किसी की बेइज्जती कर दी, मजाक मजाक में किसी का इंसल्ट कर दिया, और शय किसी की चीज ले ली, फल्यतहल्लल, अभी देकर हिसाब किताब क्या करे, बराबर कर ले, क्योंकि एक ऐसा दिन आने वाला है जिस दिन आपके पास कुछ नहीं होगा। वो कौन सा दिन है? यौम यफिरुल मरउ, क्या है फैसल? यौम यफिरुल मरउ मिन अखी, वही सोच रहे थे हम कहां गए, यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मे, जिस दिन आदमी आदमी से भागेगा कि वो नेकी ना मांग ले, वहां नेकियों की जरूरत है, आज वहां कोई चीज नहीं होगी सिवाय आपके नेकियों की। तो आज हमने किसी पर कोई जुल्म किया है तो आज उसका हम क्या कर लें, हिसाब चुका कर लें, हिसाब बराबर कर लें। अगर किसी का इंसल्ट किया है तो उसकी तारीफ में दो बातें कह दें, नहीं भाई आप अच्छे आदमी हैं। तो इसीलिए कहा गया, कबल अल्ला यकून दीनार वला दिरहम, एक ऐसा दिन आने वाला है जहां कोई चीज आपकी नहीं होगी। तो बहर कैफ, ये जुल्म जिसका अंजाम बहुत बुरा होता है, जुल्म की वजह से दुनिया में क्या होता है, इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह इसीलिए कहते हैं, अगर काफिर कौम भी अगर है, काफिर हुकूमत भी अगर है, अदल व इंसाफ से चलती है, तो अल्लाह उस काफिर कौम की, काफिर ममलकत की, काफिर सल्तनत की मदद करते हैं। अगर एक मुस्लिम मुल्क है, मुसलमानों की सल्तनत है, लेकिन उसमें जुल्म होता है, तो अल्लाह उस मुल्क को तबाह व ताराज कर देते हैं। यह फर्क है जुल्म का और अदल का। जुल्म से जमीन पर क्या क्या होता है, बारिशें खत्म हो जाती हैं, बारिश नहीं होती, पानी के लिए आपको तगदो करनी पड़ती है, मेहनतें करनी पड़ती है, बारिशें क्यों रोक ली जाती हैं, जुल्म की वजह से। नज़अतिल बरका, बरकत खत्म हो जाती है, पहले इतने पैसों में इतना अनाज आता था, अब इतने पैसों में इतना अनाज आता है, आप घर से 1000 रुपए लेके निकलते हैं, क्या नहीं लेते, फिर भी थैली खाली घर वापस आते हैं, अरे 1000 रुपए। नज़अतिल बरका, ये बरकत खत्म क्यों होती है, इसी जुल्म की वजह से। तबागल, और ये जो दिलों में बग़्ज़ो इनाद, हसद जो पैदा होता है, इसी जुल्म की वजह से। बच्चे जो बिगड़ जाते हैं, बच्चे जो बागी हो जाते हैं, माँ बाप के नाफरमान बन जाते हैं, इसी जुल्म की वजह से। अब जुल्म, जुल्मात, ये जुल्म तारीकी है,
قبر میں تاریکی، دنیا کی زندگی میں تاریکی، آخرت میں تاریکی، ظلم سے اپنے آپ کو بچائیں، اسی بات کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. آگے ہم کو آپ کو بتائیں گے کہ ظلم کی کتنی قسمیں ہیں، وہ ایک الگ بات ہے، ہم آپ کو بتائیں گے. لیکن اس سے پہلے آپ کو ایک حدیث ہم سناتے ہیں کہ کبھی ظلم اولاد پر بھی ہوتا ہے، اولاد کے بیچ میں بھی ماں باپ ظلم کرتے ہیں، کسی بچے کو زیادہ دے دیا، کسی بچے کو کم دے دیا. اسی لیے کہتے ہیں بشیر ابن سعد، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں بشیر ابن سعد، وہ چاہتے ہیں کہ اپنے بیٹے نعمان کو ایک باغیچہ دیں، ایک گارڈن دیں، ایک جائیداد دیں، پراپرٹی دیں. تو انہوں نے اپنی بیوی سے کہا، بیوی ہے عمرہ بنت رواحہ، ان سے کہا کہ بیوی میں ایسا کرنا چاہتا ہوں، ہمارے بچے نعمان کو میں ایک پراپرٹی دینا چاہتا ہوں. تو بیوی بڑی اللہ والی تھی، صحابیہ تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا. اس عابدہ زاہدہ خاتون نے کیا کہا، نہیں نہیں، آپ ایسا کریں، اس بات پر اللہ کے نبی کو گواہ بنا لیں، رسول اللہ کو وٹنس بنا لیں. وہاں دربار رسالت میں جب معاملہ پہنچا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، کیا تم نے ہر بچے کو ایسا دیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، میں صرف نعمان کو دینا چاہتا ہوں. کہا کہ فَإِنِّي لَا أَشْهُدُ عَلَى جَوْرٍ، میں ظلم پر گواہ بننا نہیں چاہتا. بچوں کے ساتھ ایسا کیا جاتا ہے، بھید بھاؤ، کسی کو زیادہ، کسی کو کم، یہ مجھے پالے گا، یہ مجھے دیکھے گا، یہ بڑا ہوشیار ہے، اس کو زیادہ، اس کو کم اگر دیتے ہیں تو یہ بھی ظلم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ ظلم ہے، اس سے آدمی کو بچنا چاہیے. اسی لیے عربی شاعر کہتا ہے، لا تظلمن اذا ما كنت مقتدرا. میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ جب برج، جس قنطرہ، قنطرۃ المظلمہ، اس پر اللہ تعالیٰ کھڑا کریں گے، بکریوں کو انصاف دلائیں گے، وہ بکری جس کے سر پر سینگ تھے، جس نے بغیر سینگ والی بکری کو مارا تھا، اس کا انصاف دلائیں گے، تو ویسے ہی آج ہمارے سر پر بھی کبھی کیا ہوتے ہیں، سینگ آتے ہیں نہیں، آدمی کے سر پر بھی کبھی سینگ آتے ہیں. اچھا جاب ہے، سر پر کیا آ گیا، ایک سینگ آ گیا. معاشرے میں، سوسائٹی میں بڑا نام ہے، کیا بولتے ہیں اس کو، تلیور، کوئی پارٹی کا لیڈر ہے، اس کے سر پر کیا آ گیا، ایک سینگ آ گیا. گلی کا لیڈر ہے، گلی کا لیڈر ہے، اس کے سر پر کیا آ گیا، ایک سینگ آ گیا. دولت کا نشہ ہے، اس کے سر پر کیا جاتا ہے. ایسے انسانوں کے سروں پر بھی سینگ ہوتے ہیں. یہ سارے سینگ کے بدولت یہ لوگوں کو کیا کرتے ہیں، اللہ آپ کو اچھا نام دیتا ہے، اچھی دولت دیتا ہے، اچھی طاقت، اچھا قوت والا بناتا ہے، تو اس لیے بناتا ہے کہ کسی کمزور کی آپ مدد کریں، ایسے نہیں کہ کسی پر ظلم کریں. یہ آپ کے سینگ ہیں جس کا بدلہ اللہ تعالیٰ کل قیامت کے دن پوچھیں گے. تو آدمی کو، اسی لیے عربی شاعر کہتا ہے، لا تظلمن اذا ما كنت مقتدرا. اللہ تعالیٰ نے کہتا ہے کہ اگر تم کسی بات پر قادر ہو، کسی چیز پر قدرت تم کو اللہ نے دی ہے، تو کسی پر ظلم مت کرو، کسی پر ظلم مت کرو. فالظلم ترجع عقباه الى الندم، اس لیے کہ ظلم کا انجام ندامت ہوتا ہے، شرمندگی ہوتی ہے. ظلم کا انجام کیا ہوتا ہے، ندامت اور شرمندگی ہے. تنام عینک فالمظلوم منتبه يدعو عليك. تم کیا کرو گے، ظلم کر کے آرام سے گھر جا کے سو جاؤ گے، لیکن جس پہ ظلم کیے ہو وہ سوتا نہیں، وہ کیا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے، یا اللہ اس نے میرے ساتھ ایسے ایسے کیا، فلاں نے میرے ساتھ ایسا ایسا کیا. وعین اللہ لم تنم، اللہ کی آنکھ سوتی نہیں ہے. اللہ کی آنکھ سوتی ہے، نہیں سوتی. اللہ تعالیٰ ساری چیزوں کو جانتا. والحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم. اللہ تعالیٰ ہے جس کو نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے. وعین اللہ لم تنم، اللہ تعالیٰ کی آنکھ سوتی نہیں ہے. اسی لیے
زندگی کے ہر موڑ پر آپ اور ہم ظلم سے بچیں. ظلم الگ الگ اس کی شکلیں ہیں. کبھی کسی مالدار ظلم کرتا ہے, مالدار ہے, کسی سے قرض لیا ہے, دے سکتا ہے, لیکن کیا کرتا ہے, کل آؤ پرسوں آؤ, مطل الغنی, غریب کو کیا کرتا ہے, گھماتا ہے, گھماتے گھماتے بیچارہ عاجز آ جاتا ہے, بولا کتنی بار جا کے مانگی. اور کبھی غریب کی طرف سے بھی ظلم ہوتا ہے مالدار پر, غریب قرض لیا ہے مالدار سے لیکن دیتا نہیں ہے, سوچتا ہے ارے میرا قرض واپس دینے سے کیا فرق پڑ جائے گا, وہ تو مالدار ہے, کوئی فرق پڑنے والا نہیں, چلو نہیں دیتے ہیں. تو ظلم دونوں طرف سے ہوتا ہے, مالدار سے کہ مالدار غریب کو چکر کاٹنے پر مجبور کرتا ہے, یا غریب جو مالدار کا مال لے کر یہ سمجھتا ہے کہ کوئی بات نہیں. اسی طرح ایسے بہت سارے ہیں جن کے پاس کمائی ہوئی پونجی تھی, پیسے تھے, اور اس کے پاس کوئی جاتا ہے کہتا ہے میرا بڑا اچھا بزنس ہے, آپ اپنا پیسہ میرے پاس لگائیں, اور پھر کیا ہوتا ہے, بس ایک ہی راستہ ہوتا ہے پیسے کا, ایک ہی راستہ ہوتا ہے, پیسہ نکلنا جانتا ہے پھر واپس آنا نہیں جانتا, یہ بھی ظلم ہے, یہ بھی ظلم ہے. اسی طرح کسی عورت ہے, بیوہ ہے, لوگوں نے جانا کہ اس کے پاس پیسہ ہے اور اسے باتوں میں لگا دیا کہ ہم آپ کو پیسہ دیں گے, اور پھر اس کے پیسے ہتھیا لی اور اسے کچھ نہیں دیا, یہ ظلم ہے. کل اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اس کا حساب و کتاب دینا ہوگا. اس کے بعد کہتے ہیں کبھی آج کے زمانے میں ایسا ہوتا ہے کہ کسی چیز کا غلط ثبوت پیش کر کے, جھوٹے گواہوں کو لا کر, غلط کاغذات پیدا کر کے کسی کا گھر, کسی کا دکان ہتھیا لیا جاتا ہے کہ ہم 20 برس سے ہیں, 50 برس سے ہیں, مکان خالی نہیں کریں گے, مالک مکان تڑپتا رہ جاتا ہے, دکان والا تڑپتا رہ جاتا ہے, اگر خالی کرنا ہے تو اتنا پیسہ ہم کو دیجئے, اور کورٹ سے کاغذ بھی بن جاتا ہے. اچھی طرح یاد رکھ لینا چاہیے کہ یہ ظلم ہے, اس لیے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ آپ کا مال نہیں ہے. بھلا دنیا کی کتنی عدالتیں آپ کو کہہ دیں کہ آپ لے سکتے ہیں, جو چیز اللہ نے حرام کر دی ہے دنیا کی عدالتیں اسے حلال نہیں کر سکتی. آپ کو معلوم ہے کہ یہ چیز حرام ہے, بھلے کورٹ آپ کے فیور میں اگر وہ فیصلہ دے دے, بھلے وکیل آپ کے اس میں فیصلہ دے دے, جھوٹے گواہ آپ کے حق میں گواہ دے دیں, لیکن اللہ کی عدالت میں یہ آپ کا مال نہیں ہے, جو آپ کے لیے حلال نہیں ہے. جو چیز اللہ نے حرام کیا ہے اسے حکومتیں یا عدلیہ یا کورٹ آپ کے لیے حلال نہیں کر سکتی. تو اسی لیے کہتے ہیں ظلم ایسی چیز ہے, دو گناہ ایسے ہیں جو ہر گناہ کی سزا پیچھے ہٹائی جاتی ہے, لیکن دو گناہ کے, وہ دو گناہ کون سے ہیں, البغی والعقوق وعقوق الوالدین, یعنی ظلم جس کا بدلہ فوراً دنیا میں ملتا ہے. ہم کسی نے کسی پر ظلم کیا ہے تو اس کا بدلہ کیا ہوگا, فوراً دنیا میں ملے گا. وعقوق الوالدین, ماں باپ کے ساتھ اگر کوئی نافرمانی کرتا ہے تو اس کا بدلہ بھی کیا ہوگا, اسے فوراً دنیا میں ملے گا. یہ دونوں گناہ ایسے ہیں جس کی سزا فوراً دی جاتی ہے. بہت سارے گناہ ایسے ہیں جن کی سزا ٹالی جاتی ہے, لیکن اسی لیے کہا لیس ذنب اسرع عقوبۃ من البغی وقطیعۃ الرحم, ان دونوں کی سزائیں بہت جلد ملتی ہیں. تو ظلم بہرحال ظلم ہوتا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا, اس کی بہت ساری مثالیں ہمارے ساتھ ہیں. انشاءاللہ ہم بات کو مختصر کرتے ہیں. تو بات ہماری چل رہی تھی ظلم کی, ظلم کا معنی کیا ہے. ادریس بھائی بولیں گے وضع الشیء فی غیر موضعه, چیز کو بدل کر اگر دوسری جگہ پر رکھتے ہیں تو اسے ہم ظلم کہتے ہیں. چیز کی جو چیز رکھنے کی جو جگہ ہے اس کو اگر غلط جگہ رکھی جائے, دوسری جگہ رکھی جائے, تو اس کا نام کیا ہے, ظلم ہے. اب ظلم ثلاثة انواع, ظلم تین قسم کا ہوتا ہے, تین ٹائپ کا ہوتا ہے. ایک ظلم وہ ہے
جو آدمی اللہ کے ساتھ کرتا ہے. اللہ بندہ اللہ کے ساتھ ظلم کیا کرے گا؟ بندہ اللہ کے ساتھ ظلم یہ کرتا ہے جو سجدے, جو طواف, جو عبادتیں, جو ریاضتیں, جو منتیں, جو نظر و نیاز اللہ کے لیے ہیں, وہ کسی پیر و فقیر کے لیے کسی قبر پر, کسی درخت پر, کسی حجر پر اگر کرتا ہے تو وہ اللہ کے ساتھ ظلم ہے. ان الشرک لظلم عظیم, لظلم عظیم. اور وہ لوگ جو قبروں پر جا جا کر پکارتے ہیں, اٹھاتے ہیں, تو اللہ نے کہا ارے تم جن کو پکار رہے ہو تمہاری پکار سنتے نہیں ہیں. وَلَوْ سَمِعُوا مَا اسْتَجَابُوا لَكُمْ, چلو فرض کر لیتے ہیں وہ سن بھی لیتے ہیں تو تمہارا جواب نہیں دے سکتے ہیں. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ, قیامت کے دن تمہارے شرک کا وہ انکار کریں گے. قرآن کہتا ہے کہ قبروں پر جانا, یہ سارے کام کرنا یہ شرک ہے. اور ان لوگوں سے جب پوچھا جاتا ہے تو کہتے ہیں کہ یہ وسیلہ ہے. تو قرآن کی بات ہم مانیں کہ ان کی بات مانیں؟ اور وسیلہ بھی ہم کہتے ہیں کہ وسیلہ کتنے ٹائپ کا ہوتا ہے؟ دو ٹائپ. رفیق بھائی نے کہا دو ٹائپ. تو اور کوئی جواب کسی سے ہے؟ جنید بھائی, اکرم صاحب, دو. تو کہیں ایسا تو نہیں کہ انہوں نے کہا تو پھر آپ نے بھی کہہ دیا؟ تو ٹھیک ہے, اب صحیح جواب آخر میں آ رہا ہے. پانڈیچیری سے دیکھیے, بولیے بولیے صاحب. نہیں, تو وسیلہ تین ٹائپ کا ہے. جزاکم اللہ خیرا. کتنا؟ تین ٹائپ کا ہے. وسیلہ شرکیہ, ایک ایسا وسیلہ ہے جو شرک ہے. چلیے سب سے پہلے ہم شروع کرتے ہیں ایسا وسیلہ جو جائز ہے, شرعیہ, ایسا وسیلہ جو جائز ہے, ایسا وسیلہ جو شرک ہے, ایسا وسیلہ جو بدعی ہے. جائز کون سا وسیلہ ہے؟ آدمی اللہ تعالیٰ سے رزق مانگنا چاہتا ہے, اللہ تعالیٰ کے ناموں سے وہ مانگے, یا رزاق, یا اللہ میرے رزق میں برکت دے. بِأَسْمَائِهِ الْحُسْنَى وَصِفَاتِهِ الْعُلَى, یہ شرک ہے, یہ شرعی ہے, وسیلہ شرعی آدمی مانگ سکتا ہے. اور اس کی وہ مثال جو آپ نے اصحاب الغار, غار والوں کی حدیث سے سنا تھا, بعد میں اس کی یہ مثال اس میں نہیں دیں گے, ہم بعد میں دیں گے. اور اسی طرح ایک ہے وسیلہ شرکیہ, شرک والا وسیلہ کون سا ہے؟ آدمی کہے اللہم انی اسألک بجاہ النبی, نبی کے وسیلے سے مانگتا ہوں. یا کوئی کہے کہ میں تمہارے عمل سے, تم جو بھی اچھا عمل کرتے ہو اللہ تعالیٰ سے کہو یا اللہ یہ عمل میں نے کیا ہے, یا اللہ اس کے وسیلے سے میری مغفرت فرما, جسے غار والوں میں مانگا تھا. کسی اور کے عمل سے اگر تم مانگتے ہو, فلاں کے توسط سے, فلاں کے عمل سے, فلاں کے وسیلے سے, یہ چیز غلط ہے. وسیلہ بدعیہ, بدعت والا کون سا ہے؟ کہ ایک آدمی کہتا ہے کہ میں دعا اللہ سے ہی کرتا ہوں, لیکن یہاں دعا کروں گا تو مجھے مقبول نہیں ہوگی, میں وہاں جا کر کروں گا. کہاں کہاں؟ جہاں کسی کی قبر ہے, تو وہاں اس قبر کی برکت سے میری دعا کیا ہو جائے گی؟ اللہ, دعا تو اللہ ہی سے کرتا ہوں لیکن جگہ بدلتا ہوں, تو یہ وسیلہ بدعیہ ہے. تو بہر کیف آدمی کو اس سے بچنا چاہیے. تو الظلم, ظلم بین الانسان و بین اللہ, ایک ظلم ہے جو اللہ اور انسان کے بیچ میں ہوتا ہے, جیسے ہم نے کہا کہ شرک ہے. اس میں تساہل, سستی ہرگز نہیں ہونی چاہیے. یہ شرک ایسا ہے, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, ہر چیز معاف ہو سکتی ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے شرک کی معافی ہرگز نہیں مل سکتی. اس میں کسی طرح کی کوئی نرمی ہرگز برتنی نہیں چاہیے. ظلم بینہ وبین الناس, ظلم کی ایک دوسری قسم ہے جو آپ کے اور لوگوں کے بیچ میں ہوتی ہے, کسی پر کسی نے ظلم کر لیا. جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا وَمَن قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا, اور کبھی اللہ نے کہا اِنَّمَا السَّبِيلُ عَلَى الَّذِينَ, بہرکیف یہ ظلم ہے جو لوگ اور انسان کے بیچ میں ہوتا ہے.
ظلم کی ایک تیسری قسم ہے ظالم لنفسه, آدمی اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے. فمنهم ظالم لنفسه, کتنی قسمیں ہوئیں ظلم کی؟ ہاں تین قسمیں ہوئیں ایک اللہ کے ساتھ. تو اس سلسلے میں آدمی کو احتیاط کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ سے ڈرنی چاہیے کہ وہ اپنے اوپر ظلم نہ کرے, اپنے اوپر ظلم نہ کرے, اپنی حیثیت کو نہ گنوا دے اور اپنے ماں باپ کے ساتھ بھی ظلم نہ کرے. اس لیے کہ ظلم, الظلم من طبیعۃ الانسان, ظلم انسان کی فطرت میں ہے. ظلم کرنا کیا ہے؟ ہاں انسان کی فطرت میں ہے. ظلم کس سے کس پر ہوتا ہے؟ اوپر والے سے نیچے والے کی طرف ہوتا ہے. یہ ظلم اس کے الگ الگ دائرے ہیں, الگ الگ دائرے ہیں. سب سے اللہ, پہلے تو ہم نے کہا کہ وہ شرک ہے جو اللہ کے ساتھ ہوتا ہے, تو بات ہم ختم کرتے ہیں. لیکن بات کے جو مراتب ہیں اس میں سب سے زیادہ ظلم آدمی کرتا ہے جو اس کا سب سے زیادہ قریبی تعلق جو ہوتا ہے, آدمی کا سب سے زیادہ قریبی تعلق اس کے اپنے ماں باپ کے ساتھ ہوتا ہے. ماں باپ میں بھی باپ سے زیادہ ظلم کس پر ہوتا ہے؟ ماں پر ہوتا ہے. اس لیے کہ باپ پر ظلم کرنے کی کوشش کرے گا تو باپ کیا کرے گا؟ سر جھکا کے دو تین برسا دے گا تو بات ختم ہو جائے گی. لیکن ماں تو کمزور ہے, ماں کچھ نہیں کر سکتی, تو ظلم کا شکار کون بنتی ہے؟ ماں بنتی ہے. تو یہ ظلم ہے جو آدمی کا اپنوں سے ہوتا ہے, اپنی بیوی سے, اپنے بچوں سے, اپنے ماں باپ سے. اسی لیے ہمارے شیخ نے ایک واقعہ بتایا. وہ کہتے ہیں کہ وہ کسی, پہلے آپ جانتے ہیں کہ سعودی عرب کے جو جیل ہوتے ہیں, جیلوں میں قیدیوں کے لیے درس کا انتظام رہتا ہے. قیدی جمعرات یا جمع کیے جاتے ہیں اور قیدیوں میں ان کو درس دیا جاتا ہے تاکہ وہ سدھر جائیں. اس لیے اصلاح, وہ کہتے ہیں اصلاح, جیل نام نہیں دیا جاتا ایسے جہاں اصلاح ہو. تو کہتے ہیں کہ شیخ میں ایک جیل میں گیا, جا کر میں نے درس دے دیا, درس دے کر میں باہر نکلا, باہر دیکھا کہ جیل کے مین گیٹ پر ایک بوڑھی عورت ٹھہری تھی. بوڑھی عورت جو لاٹھی کے سہارے کھڑی ہوئی تھی, تو میں نے کہا یا امی آپ یہاں ٹھہری ہیں, کیا بات ہے؟ تو بوڑھی عورت نے کہا کہ میں میرے بیٹے کی وزٹ کے لیے آئی ہوں, میرا بیٹا اس جیل میں قید ہے اور میں نے 15 ریال اپنے پڑوسن سے قرض لے کر آئی ہوں اور میں یہاں پہنچی ہوں تو جیل کا جو داروغہ ہے, گیٹ کیپر ہے, کہتا ہے کہ اب وزٹ کا ٹائم نہیں ہے. میں نہیں جانتی ان باتوں کا, مجھے نہیں پتا کہ وزٹنگ ٹائم کیا ہوتے ہیں, سمجھ میں آیا آپ کو؟ اور بڑھیا نے کہا کہ میں نے وہ 15 ریال میں نے اپنے پڑوسی سے میں نے قرض لے کر آئے تھے, اب میرے پاس, میں نہیں چاہتی کہ بیٹے کو دیکھے بغیر میں جاؤں. تو شیخ نے اس داروغہ سے پوچھا, گیٹ کیپر سے, جو وہ وہاں جو گیٹ پر تھا, اس سے پوچھا کیا ممکن ہے کہ یہ عورت اب وزٹ کرے؟ تو اس نے کہا نہیں شیخ, اس لیے کہ کچھ وہاں ہر جیل کے کچھ ٹائمنگ ہوتے ہیں, اسی ٹائم پر یہ ہوتی ہے. تو شیخ نے کہا کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ میں مدیر السجون جو جیلر ہوتا ہے اس سے بات کروں, وہ شاید چھوٹ دے دے یا میرا احترام میں وہ اس بڑھیا کو رخصت دے دے. بولا وہ اگر چاہے تو دے سکتے ہیں. تو ان کے پاس گیا تو مدیر السجن, انہوں نے کہا کہ نہیں شیخ, ناممکن ہے, اب ناممکن ہے. تو شیخ کہتے ہیں کہ میں نے مدیر السجن سے کہا, جو جیلر تھا اس سے کہا کہ میں نے بڑھیا سے وعدہ کر لیا ہے اور وہ یہاں تک آ چکی ہے, تھوڑا ایک مرتبہ اپنے آنکھوں سے اسے دیکھ لینے دے اپنے بیٹے کو. بڑی مشکل سے راضی ہوا, شیخ گئے, بڑھیا, وہ بڑھی ماں وہاں پہنچی اور سلاخوں کے پیچھے سے بیٹا دکھایا گیا. جیسے ہی بیٹے کو دیکھا اس کا دل تڑپ اٹھا, بوڑھی ماں رونے لگی تڑپ تڑپ کر اور کہا, شیخ کہتے ہیں کہ اس بوڑھی ماں کی بات سن کر میں رو پڑا. اس نے کیا کہا؟ بیٹے تو نے مجھے بہت دکھ دیا,
بہت تکلیف دی، تیرا میرا پیٹ میں ہونا، پھر میرا حمل کی وہ تکلیفیں مشقتیں برداشت کرنا، پھر میں بڑی مشکل سے وضع حمل کے جو مراحل تھے اور میری زچکی کے جو مراحل تھے، اس کے بعد تیرے دودھ پینے کے جو مراحل تھے، تیری پرورش کے جو مراحل تھے، یہ سب میری بڑی مشقت سے گزری، لیکن آج میں جب تجھے ان سلاخوں کے پیچھے دیکھتی ہوں تو ان تمام مشقتوں اور صعوبتوں سے بڑھ کر یہ مشقت ہے کہ تو مجھے سلاخوں کے پیچھے نظر آ رہا ہے، اور بلک بلک کر رونے لگی ماں۔ تو شیخ کہتے ہیں کہ میں نے اس شرطی سے پوچھا، پولیس سے پوچھا کہ اس کا کیا معاملہ ہے، تو اس نے کہا کہ یہ محرب المخدرات یعنی یہ ڈرگس کے کیس میں پھنسا ہے اور اس کے قتل کا یہ ہو چکا ہے، بہت جلد اس کا کیا ہو جائے گا، قتل کا حکم نافذ ہو چکا ہے، بہت جلد سزا بھی دی جائے گی۔ تو میں سوچنے لگا کہ سلاخوں کے پیچھے دیکھ کر جو ماں برداشت نہیں کر سکی، کل اس کے قتل کی خبر آئے گی تو کیا برداشت کر سکے گی، کیسے اس کا دل سپارہ ہوگا، کیسے اس کا دل ٹکڑے ٹکڑے ہوگا، اپنے ماں کو دیکھے گی۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ آپ یہ نہ سوچیں کہ میں اکیلا ہوں، آپ یہ سوچیں کہ میں جو بھی غلطی کرتا ہوں کتنے لوگوں پر میں ظلم کرتا ہوں۔ اگر کوئی اپنی گاڑی گھوڑے کی طرح دوڑاتا ہے سڑکوں پر، اسپیڈ جانا چاہتا ہے، تو آپ ہی نہیں سمجھے کہ آپ اکیلے ہیں، آپ کے پیچھے آپ کے ماں باپ بھی ہیں، آپ کے پیچھے آپ کے ماں باپ بھی ہیں، کہ ایسا نہ ہو کہ آپ کے حادثے کی وجہ سے اس کا انتقال ہو جائے، وہ مر جائے، اس کی طبیعت متاثر ہو جائے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ کبھی یہ نہ سوچیں کہ آپ اکیلے ہیں، آپ جو بھی کرتے ہیں اس کا امپیکٹ اور اس کا اثر کتنا ہوتا ہے بعد والوں پر۔ تو شاید اس بوڑھی ماں کی جو داستان میں نے آپ کو سنائی ہے، یہ اولاد ہے جو اپنے ماں باپ پر کیا کرتی ہے، ظلم کرتی ہے، اپنے کرتوتوں سے، اپنے غلط کاموں سے، اپنے بد اخلاقی سے، اپنے گالی گلوچ سے اور لڑائی جھگڑوں سے، اس کا سارا نتیجہ کس پر جاتا ہے، بوڑھے ماں باپ پر جاتا ہے، گھر کی بیوی بچوں پر اس کا اثر ہوتا ہے۔ ہم جو بھی کرتے ہیں ایسے سوچے کہ میری یہ غلط حرکت کیا اثر دکھائے گی میرے ماں باپ پر، میرے بھائی بہنوں پر، میری بیوی بچوں پر، میری بوڑھی ماں کیسے تڑپے گی، اس کو ہمیشہ اپنے دل و دماغ میں رکھیں۔ یہ ظلم کی ایک قسم ہے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ظلم ایک انسانی فطرت ہے، ایک انسانی فطرت ہے۔ ان الانسان لظلوم کفار، ان الانسان لظلوم کفار، سورۃ ابراہیم آیت نمبر 34۔ ان عرضنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال، اللہ تعالیٰ نے اسی طرح سورۃ احزاب 72۔ برکیف، لیکن یہ انسانی فطرت جو ظلم ہے، یہ کیسے روکی جا سکتی ہے، کیسے آدمی اس سے بچتا ہے؟ تو کہا کہ اللہ کا ڈر دین ہے جو آدمی کو ظالم بننے سے روکتا ہے۔ ورنہ آپ دیکھیں گے ایسے لوگ جو بڑی بڑی عقل کی باتیں کرتے ہیں، جن کے پاس پتہ نہیں کتنے کتابیں ہیں، جن کو کہتے ہیں کہ یہ سب آسمانی کتابیں ہیں، لیکن کیا ان کی آسمانی کتابوں میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ کیسے یہ انسانیت کا احترام کریں؟ انسان تو انسان ہوتا ہے، بھلے وہ کسی بھی مذہب کا ہو، کسی بھی قوم کا ہو، کہیں کا رہنے والا ہو، میت تو میت ہوتی ہے، لیکن ان کے فائلوں میں، اور یہ بھی اتنے بزی ہیں کہ آسمان پر اڑتے بھی فائلیں دیکھتے ہیں، کیا ان کے فائلوں میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ دیکھیں انسانوں کا کیسے احترام کیا جائے؟ دوستو عزیزو، یہ ظلم ہے، اللہ تعالیٰ اس ظلم کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ آگے ایک اور بات ہمارے ساتھ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کے لیے کیا کچھ کرتے ہیں، کیسے ظلم کا انجام ہوتا ہے، اس کا ذکر بھی یہاں بتایا گیا۔ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو لوگ ظالم ہیں اللہ تعالیٰ ان کو پسند نہیں کرتے ہیں، جیسے اللہ نے کہا واللہ لا یحب الظالمین، اللہ ظالموں سے محبت نہیں کرتے ہیں۔ میں نے پہلی بار آپ سے کہا
کہ ظالم کبھی ایسے ہوتے ہیں کہ مظلوم کی آنکھوں کے سامنے اللہ تعالیٰ ظالم سے بدلہ دلاتے ہیں. کیسے؟ بنی اسرائیل دیکھ رہے تھے کہ فرعون سمندر میں ڈوب رہا تھا. قرآن میں اللہ نے ذکر کیا کہ ہم نے تم کو دکھلایا کہ کیسے فرعون سمندر میں ڈوب رہا تھا. یہ وقت بھی آئے گا, لیکن مسلمانوں کو کیا چاہیے؟ صبر کرنا چاہیے. جب بھی ایسے ظلم کی داستانیں رقم کی جائیں, آپ مکے کی اس سرزمین کو دیکھیں, دار ارقم کا وہ مقام دیکھیں جہاں مسلمان بیٹھے ہیں, ادھر دیکھیں خانہ کعبہ سے ٹیک لگائے اللہ کے نبی بیٹھے ہیں, صحابی رسول آتے ہیں, الا تدعو اللہ لنا الا تستنصر لنا, اے اللہ کے نبی کیا آپ اللہ سے ہمارے لیے دعا نہیں کرتے؟ کیا آپ ہمارے لیے اللہ سے مدد نہیں چاہتے؟ دیکھیے وہاں کیا حالت ہو رہی ہے. اور وہ زمین پر جو پہلا خون بہایا گیا وہ کس کا تھا؟ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اور وہ ان کے ساتھ کیسی تکلیفیں, کیسی مشقتیں, کیسی صحبتیں انہیں دی جا رہی ہیں, یہ ساری باتیں انہوں نے بتائی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے تسلی دی؟ کہا کہ تم سے پہلے جو لوگ تھے انہیں آروں سے دو ٹکڑے کر کے چیر دیا گیا تھا, ان کے جسموں پر لوہے کی سلاخیں کنگیاں پھیر دی گئیں جس کی وجہ سے ان کا گوشت ان کے جسموں سے نکل گیا. وَلَكِنَّكُمْ تَسْتَعْجِلُونَ, لیکن تم جلد بازی کر رہے ہو, ایک ایسا دن آنے والا ہے اللہ تعالیٰ تمہیں فتح یابی دے گا, کامرانی دے گا. تو یہ ظلم کے جو دائرے ہیں, ماں باپ کے بعد ہٹ کر کہاں آتا ہے؟ بیوی پر آتا ہے. آدمی کبھی کس پر ظلم کرتا ہے؟ بیوی پر ظلم کرتا ہے. بیوی پر ظلم, آدمی بیوی کے ساتھ خوش مزاجی سے پیش آئے اور کہیں ایسا نہ ہو کہ کچھ لوگ دلیل لیتے ہیں بیوی سے جھوٹ بولنا جائز کہتے. صحیح کیا؟ صحیح ادریس بھائی ہے, لیکن کس میں بتایا گیا؟ جہاں اس کا حق مارا جاتا اس میں نہیں. کس میں؟ کسی کی بیوی اگلی ہے, کیا مطلب, تھوڑی خوبصورت نہیں ہے, آپ کہہ دیں کہ اجی بیگم آپ بڑی خوبصورت ہیں, ایسا آپ بول سکتے ہیں. کبھی بیگم نے کوئی اچھا پکایا آپ کو اتنا اچھا نہیں لگا, پھر بھی آپ کیا بولیں؟ بیگم آپ نے بہت سارے انگوٹھے آپ باہر بنا بتاتے ہیں, یہ ایک انگوٹھا ادھر بتا لینا. بیوی سے کہہ لینا کہ بیگم آپ نے کیا کیا, اچھا بنایا آپ نے, بہت اچھا پکایا, آپ ایسا بول سکتے ہیں. اس کا مطلب ہے بیوی سے, یہ ایسا نہیں کہ آپ ادھر ادھر ہوٹل میں جائیں یہاں تک کھا کے آئیں گھر میں بیوی کے ساتھ, جی صبح سے کچھ بھی نہیں کھایا جی. یہ نہیں ہونا چاہیے. کیا نہیں ہونا چاہیے؟ یہاں تو لوگ پتا نہیں لوگ کیسے بہت خوب چکر لگاتے ہیں, خوب چکر لگاتے ہیں. آدمی گھر آئے اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھے, اس کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر آتے تھے, مومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھتے تھے, اسی ایک مٹی کے پیالے میں منہ لگا کر وہی پانی پیتے تھے جہاں آپ کی بیوی حمیرہ ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ منہ لگا کر پانی پیتی تھی, گوشت کی وہی بوٹی اٹھا کر کھاتے تھے جو بوٹی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھا کر کھاتی تھی. اس سے ملتا ہے زندگی کا مزہ. اس کو کہتے ہیں گھر کی ایسی سعید, ایسی مبارک, ایسا مبارک گھر جس میں خوشیاں ملیں. تو بیوی کے ساتھ آدمی کو, بیوی کے معاملے کو لے کر اللہ تعالیٰ سے کیا کرنا چاہیے؟ ڈرنا چاہیے. اور اسی طرح بچوں کا معاملہ ہے, بچوں کی پرورش اگر صحیح نہیں ہوتی ہے تو یہ بھی بچوں کے ساتھ کیا ہے؟ ظلم ہے. جیسے میں نے بتایا کہ یہ بچوں کے ساتھ ظلم ہے. بچوں کی پرورش میں اگر کوئی غلط ہوتا ہے, اور جیسے بچوں کے ہاتھ میں اعلیٰ قسم کے ہم نے موبائل دے رکھے ہیں, بچے پتہ نہیں کہاں کہاں گھومتے ہیں, کسی کی کوئی خبر نہیں ہے, یہ ظلم ہے. اگر کہا, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم تو عن ذکر اللہ, اللہ کے ذکر سے. اور اسی لیے وہ کیا کہا کہ کلکم راعین وکلکم مسئول عن رعیتہ,
تمہارے جو بچے ہیں یہ سارے کے سارے تمہاری ذمہ داری میں اللہ نے دی ہیں, یہ امانت ہے, اگر ان کی صحیح پرورش نہیں ہوتی ہے تو یہ ظلم ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ایک اور بات بتائی ہے کہ جو ظالم ہیں وہ اللہ تعالیٰ ان کی مدد ہرگز نہیں کرے گا. اللہ کے لیے آپ کبھی دل میں یہ خیال نہیں آئے کہ ظالم کیسے کیسے پنپتے ہیں, کیسے کیسے ان کا نام اور شہرت آتا ہے. نہیں, اللہ تعالیٰ کی بات پر مجھے یقین ہے. فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِن نَصِيرٍ, ظالموں کا کوئی سپورٹر نہیں ہوگا, کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا. ایک اور چیز جس کے بارے میں کہتے ہیں, النَّهْيُ مِنَ التَّقَرُّبِ مِنَ الظَّالِمِينَ, کہا کہ ایک آدمی خود بخود ظلم کرتا ہے یا کسی کے دوارا کسی کے واسطے سے ظلم کرتا ہے, ڈائریکٹ یہ نہیں ہوتا ہے, کسی اور کو بیچ میں رکھتا ہے, تو اللہ نے کہا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ, ایسے ظالموں کا ساتھ نہ دو. آج دنیا میں مسلمانوں پر جو بھی ظلم ہوتا ہے, اگر آپ ظلم پر خاموش ہیں تو تب بھی آپ ظالم کا کیا کر رہے ہیں, ساتھ دے رہے ہیں. لیکن کرنا کیا چاہیے, کرنا تو یہ چاہیے کہ کم از کم آپ کہیں کہ یہ ظلم ہے, اس ظلم پر ہم ناراض ہیں. اور جو لوگ پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ لوگ ایسے ایسے مضامین لکھیں, ایسے ایسے جواب دیں کہ اسلام ظالموں کو کبھی ہمت افزائی نہیں کرتا. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں وہ مکے میں جو آدمی آیا تھا جس کا قرضہ لینا تھا اور وہ قرضہ دینے والا ٹال مٹول کر رہا تھا, اور اس وقت جو حلف الفضول ایک کمیٹی بنائی گئی اور سارے لوگوں نے یہ کیا کہ آج کے بعد مکے میں کسی پر ظلم ہونے نہیں دیں گے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک زمانے کے بعد کہا ایسا کام اگر آج بھی ہوتا ہے تو میں جمع ہونے کو تیار ہوں. تو یہ ظلم ہے جس کا انجام بہت برا ہے, جس سے واللہ لا یہدی القوم الظالمین, اللہ تعالیٰ ظالموں کی رہنمائی نہیں کرتے ہیں اور ظالم ہمیشہ خسارہ پانے والے ہوتے ہیں. انہ لا یفلح الظالمون, ظالم کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے. ہمیشہ اس بات کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ حالات کیسے بھی ہوں ظالم دنیا میں کبھی کامیاب اور کامران نہیں ہوں گے, یہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے. غلبہ اللہ کے لیے ہے, قوت سلطنت اللہ کے لیے ہے. وللہ العزہ ولرسولہ وللمؤمنین, اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے اور مومنوں کے لیے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, اللہ تعالیٰ جہاں جہاں کمزور مسلمان ہیں اللہ تعالیٰ ان کا مددگار بن جائے, ناصر بن جائے, اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو شان و شوکت عطا فرمائے. آمین. صدق اللہ العلی العظیم, ونفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر حکیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.